مربے تھے اور دو مربے نے تھے اور چار مربے نے تھے اور یعنی اور بھی پردہ تھا پردہ اور بھی پردہ دوستو یاد رکھو سب کچھ فریب نظر ہے جو کچھ ہے پوری کائنات فریب نظر ہے اے دھوکھے دھوکھے سن پہلا صرف اور صرف کام آنا ہے تے نبی دے عشق نے کام آنا ہے اپنے مرشد دی محبت نے کام آنا ہے جمعہ میں شامل ہونا ہے انشاءاللہ تعالی اگلا جمعہ المبارک 5 تاریخ انشاءاللہ اگلا جمعہ المبارک دو جگہ تے ہوے گا ادھر میو داتا چودھری اقبال صاحب دے کول ادھر فرخند آباد نارو منڈی دے کول اوتھے چودھری نثار صاحب دے کول انشاءاللہ تعالی جمعہ المبارک اس تو اگلا جمعہ 1 اکتوبر نو ایک پاسے دولے چاک ہوے گا یکم فروری نو ایک سائڈ تے شکر گڑھ دولے چک ہوے گا اور دوسرے پاس انشاءاللہ ٹھلے خورد جس نو ٹھلے خوسر بھی کہندے نے ٹھلے خوسر ٹھلے خورد انشاءاللہ گا اور اس تو بعد 8 تاریخ نو انشاءاللہ چورا شریف دے بڑے پرانے غلام بڑے پیارے غلام بڑے پرانے غلام انشاءاللہ کتھے جی پیلو والی انشاءاللہ اس تو اگلا جو 8 تاریخ رو پیلو والی ہوئے گا تمام سنگیاں نے جمعے میں پہنچ رہے انشاءاللہ اور نماز ادا کرو نماز تو بعد پھر تھوڑی جی گفتگو ہو گئی سن کے جائیو اے مقدرہ نال محفلہ نصیب ہوندی ہے قسمت نال ہر بندے دے مقدر وچ محفل نہیں ہوندی قسمت والے نو نصیب ہوندی سارے سنگی بھائی نماز پڑھو چلو پیچھے